وہ مرحلہ ہے اور اس میں اس کی شرط یہی ہے کہ جس صاحب کا نام نکلے گا اسے اس پنڈال کے اندر موجود ہونا چاہیے. اگر وہ چلا گیا ہے کسی وجہ سے تو پھر ہم دوسرا شناختی کارڈ جو ہے وہ نکالیں گے, اور اسی طرح جب تک وہ آدمی یہاں موجود نہیں ہوگا تب تک اس مرحلے کو ہم ختم نہیں کریں گے. حافظ عبدالعظیم صاحب, حافظ صاحب آ جائیں, پلیز آ جائیں, آ جائیں, آ جائیں, کوئی بات نہیں, آ جائیں. پچھلی دفعہ یاد ہے کہ ایک ہم نے عمرے کے ٹکٹ کا اعلان کیا تھا, آپ لوگوں کے تعاون سے اور مجاہد صاحب بھی یہاں تشریف فرما تھے اس وقت, تو ایک ٹکٹ اور بھی مل گئی تھی. تو بہرحال ہم ان کے فرزند ارجمند کاشم مجاہد صاحب کو ویلکم کرتے ہیں یہاں پر, ان کی یہ نوازش ہے کہ وہ ان کو پتہ چلا وہ یہاں تشریف لے آئے. تو میں چاہوں گا کہ حافظ عبدالعظیم صاحب مدد کریں گے, اور اس میں ذرا یہ ملاقات کے بعد اس میں حافظ عبدالعظیم صاحب اپنا ہاتھ پھیریں گے اور قاری سہیب صاحب جو ہیں وہ پرچی نکالیں گے. لو جی آگے ہو جائے ذرا. کیا ہو گیا جی؟ کوئی نہیں کوئی نہیں. ابوبکر صاحب آ جاؤ اس طرف آ جاؤ. یار کیا ہو گیا؟ نہیں جی, دعائیں ملیں گی جی ان شاء اللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں جی قاری صاحب, اللہ سب کو توفیق دے جانے کی, اور یہاں ہم نکالیں گے لیکن دعا سب کے لیے ہے. اللہ جی میں دے دے. یہ پڑھ لو ادھر آرام, اونچی نہ پڑھو. یہ ایک خاتون ہے جی جن کا نکلا ہے, اور ادھر وہ ہماری خواتین موجود ہیں, ان کا بھی فزیکلی موجود ہونا ضروری ہے. طیبہ ریاست ہے, طیبہ ریاست جن کا یہ عمرے کا ٹکٹ نکلا ہے, یہ ہمیں ادھر سے پتہ کر کے بتائیں کہ طیبہ ریاست جو ہیں موجود ہیں. اگر وہ موجود نہیں ہے تو پھر ہم دوسرا شناختی کارڈ جو ہے وہ نکالیں گے. ان کے والد کا نام پوچھو. طیبہ ریاست کا کے والد کا نام ذرا پوچھیں. ریاست علی. ٹھیک ہے جی, ان کو مبارک ہو. یہ ظاہر ہے کہ اپنے ساتھ ان کے ساتھ جائیں گے, ان کے کو محرم ہے جی. نہیں یہ ریاض الاسلام کے قریب تو نہیں, نہیں یہ وہ نہیں ہے, یہ تو ہے نیشنل فلور. پوچھے پوچھے وہی ہے. ٹھیک شادی ادھر ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی, مبارک ہو ان کو جی. آپ سب لوگوں کا شکریہ جی. اس کے ساتھ ہی پچھلی دفعہ جو تین نام نکلے تھے وہ بھی ان کے گھر کا ایک فرد تھا, ایک فرد ان کے گھر کا ہی ذکر تھا.